کوئی ہے اس زمیں پر کوئی اور، کوئی بھی میری طرح ہو بہو، یا فقط میں خود سے لبریز، ڈھلتے سنبھلتے ہزاروں یگوں سے اکیلا جیے جا رہا ہوں۔ سناتا ہوں خود کو وہ قصے جو پوری فضیلت سے جوڑے نہیں جا سکے، اور پریشاں رہے زندگی کے مضافات سے روشنی کے خلا، اس کشش کی مدارات تک جو معانی کے اسباب سے لا تعلق نہیں، جس کی دہلیز پر باغ زیتون تھا، غم کی زیبائی تھی، ایک تصویر رنگین پردوں میں لپٹی ہوئی، ایک سخن ناشناسائی کے شاخچوں سے الجھتا ہوا، ایک گلی جس کے اتر کی جانب بہت دور تک سلسلہ ہائے کوہ شوالک کے سینے پہ بہتی ہوئی ندیاں عرض احوال تھیں۔ عرض احوال اور ہلکی ہتھی کو نمٹانے میں کچھ زمانے لگے۔ بیل موزور تھے، کھیت دشوار تھا۔ میں وہ دہقان ہوں جس کو اپنے پسینے پہ ایمان ہے، جس کی نیندوں میں بارش بھرے بادلوں کی گرج حبس کی شام کو لے اڑی۔ میں وہ مزدور ہوں جس کے چاروں طرف کل بھی خلق خدا اپنی دنیا بدلنے کی مشتاق تھی، آج بھی بیلچے اور کدالیں لیے لوگ رستہ بنانے میں مصروف ہیں۔ اس زمیں پر مگر کوئی بھی ماں سوا، کوئی مجھ سے الگ، دوسرا تیسرا اور کوئی نہیں۔ اپنی امداد بھی، اپنا اعزاز بھی، اپنے آزاد ہاتھوں کی تحریک، جلتے ہوئے پاؤں تک، ہول کی شام سے حرف کی چھاؤں تک، میں ہی تصویر ہوں، میں ہی آواز ہوں۔ زندگی کے بہاؤ میں جتنی خوشی، جس قدر رنج ہے، میرے ہونے سے سپنے پیرونے سے ہے، میرے ہونے سے ہے غل مچاتی ہوئی آندیاں، عرض و آفاق کے نت نئے سلسلے خاک کی سراتیں، جن میں رفتار اور مرکز ثقل یکجان ہیں۔ فاصلوں کی حکایت میں نکتہ بناتے ہوئے رفتگاں، نقرئی آہٹوں سے بھرے چاند کی منزلیں، کھائیوں آبی دروں کے اندر لپکتے ہوئے پانیوں کی کشش، آئینوں کے کنارے پہ رکھے ستاروں کی خاموشیاں، میری توسیع میں لوح ایام ہے، میرے بچوں کی آنکھوں میں بھیدوں بریک شرارت کے ہمراہ پھولوں کے تختے ہیں، تختوں پہ سپنوں کے شفاف موتی ہیں۔ موتی جو انگار ہوتے ہوئے رت جگوں کی حرارت سے آخر یقین بن گئے، دور تک پھیلتی جاگتی زندگی کا یقین، جس سے آگے ہواؤں کی وحشت محبت کی گٹھڑی میں باندھی گئی، منطقہ ہارا کے پیڑوں سے پھول توڑے گئے، پھل اتارے گئے، سرمئی آسماں کے تلے بارشی دن گزارے گئے، میری تعویل میں غم کی کاریز ہے،
نیل گوں پانیوں سے گھندی سرخ مٹی کے بے چینیوں میں خبر کا نتارا، کشادہ مکانوں کی دیواروں سے متصل سطح امکان پر بازوؤں کے نشاں کھیت کھلیان ہیں۔ ایک پریوار ہے جس کی تالیف معنی کے ڈھانچے میں پیوست، جس کی کہی میں علامت کا اسرار قلب تپاں کی وریدوں سے وابستہ ہے۔ ایک پریوار ہے جس کی تالیف معنی کے ڈھانچے میں پیوست، جس کی کہی میں علامت کا اسرار قلب تپاں کی وریدوں سے وابستہ ہے۔ ویسے تو زندگی کا سفر اول و آخریں ایک تخمینہ تھا، منکشف ہوتے رہنے، ابھرتے چلے جانے کا حوصلہ، دور تک دیکھنے، اپنے اوپر اترنے کی تیاریاں، صبح آغاز کی سرخوشی، اپنے انجام سے ماوراء آرزو کا چلن۔ ویسے تو زندگی مسکراہٹ بھرا آئینہ تھی، امید بھی۔ ویسے تو زندگی مسکراہٹ بھرا آئینہ بھی ہے، امید بھی کچھ، مگر زندگی اس سے بڑھ کر بھی ہے۔ ہم جسے اپنی دنیاؤں کی شکل بے شکل میں دیکھتے رہتے ہیں اور سمجھتے نہیں، اس کو چھونے سے ڈرتے ہیں، گھبراتے ہیں، جیسے کترا کے چلتے ہیں خود اپنی پڑتال سے، ان حسابوں سے جن کی کتابیں بناتی ہیں لمبی اڑانوں کے پرکاش میں آرزو کا چلن۔ وہ چلن جس کے احساس میں خواب بانٹے نہیں جا سکے، حسن کی ذیل در ذیل تقسیم دشوار تھی، آرزو کا خلاصہ نہیں ہو سکا۔ میرے دریاؤں میں میری آواز، چڑھتے اترتے ہوئے سیل میں میرا امروز ہے۔ تھوڑے رنگین پودوں کے قصے ہیں، پانی کے پیندے پہ رنگوں کا جادو ہے، رفتار کے تیز ریلے کے دوران گدلائی سطحوں پہ کھلتے ہوئے پھول، ڈنڈی بناتے نباتات، کائی کے تختوں پہ گزرے ہوئے کل کے باریک لچھے ہیں، پانی کے دھارے سے نکلی ہوئی سبز شاخیں ہیں۔ شاخیں جنہیں عصر کی جانفشانی کا احساس تھا، ایک مسافت کی تاکید تھی، وہ جنہیں کاٹتے رہ گئے تھے نگہبان بھی اور نگہدار بھی، اپنے اطراف غارت گری کے طرفدار بھی۔ یہ بہاؤ جو مجھ کو لیے جا رہا ہے، میری انکہی میرا ہمزاد ہے، اس کے اسرار میں ہم رواں زندگی کے خد و خال ہیں۔ زندگی جس کے پہلو سے تازہ جہاں پھوٹتے ہیں، ہوا جاگتی ہے، ہوا جس کے لہجے میں باقی ہیں بچپن کی بھولی ہوئی لوریاں، وہ جنہیں ساز و آہنگ سے جوڑنے والے آسودہ خاک ہو بھی چکے، حوض کے حاشیے پر جدھر پھول ہی پھول ہیں۔ کچھ پرندے ہیں جو حوض کے تخت سے چوگ لے کر اڑے ہیں، کسی تنگ نائے کی بلدار ستواں چٹانوں کے اوپر، جہاں دن بلندی بھرے منظروں سے ہم آغوش ہے۔ میرے دریاؤں میں تجھ کے ایام کی راکھ، دیوار و در میں وہ آتش تھی جس کی تپش سے کئی سال تک بے قراری کی جلسی ہوئی ریت اڑتی رہی۔ نوجوانی کے تڑکے پہ کچھ روز سورج سیاہی کے جیسا دکھائی دیا،
بے دلی کے خرابات میں جامنی پتیوں کی مہک تھی، مگر ارغوانی افق سرخیوں لالیوں میں نظر بند تھا۔ دلدلی راستوں، ساحلی جنگلوں، سرخ صحراؤں میں دیر تک قید بولی، مگر شوق کا ذائقہ ہر نئے دن کے ہمراہ بڑھتا رہا۔ آج بھی ایک دنیا میرے ساتھ چلتی ہے پرچھائیوں کی طرح، ایک پنچھی میرے دیو مالاؤں میں جل کے بجھتا ہے اور اپنی ہی راکھ سے زندگی کا سرا ڈھونڈ لیتا ہے بالو بری کے لیے۔ دل کے سارے ہنر جملہ اسباب جاں ایک سورج کے ہونے نہ ہونے سے ہیں، اس کے ہونے سے گندم کے خوشوں میں شعلے کا آہنگ ہے، سیپیاں چشم برادر منقوں سے بھرتی جاتی ہیں۔ دل کے سارے ہنر جملہ اسباب جہاں ایک سورج کے ہونے نہ ہونے سے ہیں، اس کے ہونے سے گندم کے خوشوں میں شعلے کا آہنگ ہے، سیپیاں چشم بردار منقوں سے بھر جاتی ہیں۔ اس کی شوخی سے سیلاب کی بندشیں، اس کی براق ٹکیا میں جیون بدلنے کو جولان ہے۔ موت کی ضرب کاری ہو یا موج مستی کا دفتر کھلے، ایک سورج کے ہونے نہ ہونے سے دنیاؤں کے بدلاؤ میں وصل کی دلکشا گفتگو صف رسائی سے باہر نکل جاتی ہے۔ زندگی کا طلائی برادہ جسے دھوپ کہتے ہیں، سورج کے سینے پہ جھڑتا ہے آکاش گنگا کے اندر، جہاں وقت کی منتشر کروٹیں شوق کی جمع بندی میں مرکوز ہیں۔ زندگی اور طلائی برادے کے مابین نافت کی راتیں ہیں، سورج کا سینہ ہے بے انت شعلوں میں جلتا ہوا، خوش ربی کے حسابوں میں رنگین خوابوں کے اندر دھڑکتا چمکتا ہوا۔ وہ ستارہ ہے سورج جسے اپنی آتش کی بہتات، طوفان اور برف کے موسموں روشنی کی تہوں میں چھپانا پڑی۔ جیسے بھی رنگ تھے، حاضری کی لگن جاں کی بازی لگا کر یقینی بنانا پڑی۔ دودیا رابطوں، بجلیوں سے لبالب چمکدار ذروں کی پھٹتی ہوئی چھاتیوں، رنگ و آواز میں فاصلے کو علاقہ ہے۔ دودیا رابطوں، بجلیوں سے لبالب چمکدار ذروں کی پھٹتی ہوئی چھاتیوں، رنگ و آواز میں فاصلے کو علاقہ ہے، ذوف بصارت سے وابستہ عمروں کی سطح حرارت کا۔ جیسے ستاروں کے جھرمٹ میں سورج کا ٹھہراؤ، جیسے توانائی کی ایکتا میں خبردار دنیاؤں کا میل، آئین مستی کی سطروں پہ آمادگی کے اجالے کے دھن، جن میں دھاتی لکیریں بہاؤ کی صورت نظر آتی ہیں۔ رنگ و آواز کی سطح پر شکل کے درمیان دوسری تیسری شکل بنتی چلی جاتی ہے۔ کار آفاق میں غم کی پختہ گری، کار آفاق میں غم کی بخیہ گری، شے کو قالب سے معمور کرتی ہوئی، ایک توڑے گئے عکس کا بافتہ نین نقشے کی دیوار کے اندروں، عکس ٹھہرے ہوئے کارواں کے لیے خواب آلود بھی، تھوڑا بیدار بھی، وقت کی
آہنی سیڑھیوں سے اتر کر نمونوں میں ڈھلتے چلے جانے کا راستہ، جس پہ پڑتے ہیں مٹی، ہوا، آگ، پانی کے دن۔ یہ وہ دن ہیں جو شب کے نتیجے سے پہلے نکل آتے ہیں۔ آگ، مٹی، ہوا اور پانی کی یکجائی سورج کی بخشش سے پیدوں بھری مسکراہٹ میں جیون کا آغاز ہے۔ جن کے پرتوں میں انجام کو یوں سلیقے سے رکھا گیا تھا، زمیں دوڑتی جا رہی ہے مگر اس کی سانسیں نہیں پھولتی۔ آگ، مٹی، ہوا اور پانی کی یکجائی میں جانے کیا لطف ہے، جو زمیں گھومتی جا رہی ہے مگر تھک کے رکتی نہیں۔ اس زمیں کے تعاقب میں تنہائی کی ناگہانی کا دکھ، اس زمیں کی حمایت میں لاکھوں کروڑوں ستاروں کے دل، اس زمیں کی کفالت کا سورج ابھی سرخ ہے، اس فضا میں جہاں ایک خلا ہے حدوں سے مبرّہ، کناروں سے عاری مسلسل خلا جو مکمل نہیں۔ کہکشائی فضا میں خلا، کہکشائی فضا میں مکمل خلا غیر ممکن ہے، افسانہ ہے، کوئی مفروضہ ہے، ایک امکان ہے۔ جاد آئے شیر کے چار پھیلے ہوئے بازوؤں کی عملداری میں دور سے بھی بہت دور تک بے کرانی میں محدود سیاروں، تاروں کا مجمع، دمادم کشادہ خلا، روشنی کا کنارہ، کنارے کنارے چمکتے ہوئے سینکڑوں چاند ہیں۔ اس خلا میں توانائی کے ایک سیاہ گیر سے، اس خلا میں توانائی کے ایک سیاہ گھیر سے ہٹ کے باریک ذروں کے ہمراہ شمسی ہواؤں کے ریلے میں ٹوٹے ستاروں کا ملبہ ہے۔ ملبے کے آوارہ ٹکڑے ہیں جو صاف پانی سے پتلی کشش کے دباؤ میں آ کر یہاں بھی وہاں بھی چلے جائیں گے۔ موج آوارگی ان کو لے کر چلے گی جہاں بھی چلے جائیں گے، اور میں ایک آدھی صدی کے برابر کھڑا، چلتے پھرتے اترتے گزرتے ہوئے سوچتا ہوں کہ ان کہکشاؤں کی بے انت دنیاؤں میں کون بھر پائے گا خواب کی مانگ کو۔ خاک کے درمیاں زندگی کی لپک کس اکائی کو چھو کے برابر ہوئی تو کہانی بدل جائے گی۔ سوچتا ہوں مشقت کے تختوں پہ کن نوری سالوں کے پیمانے ہیں وہ جنہیں ہم نہیں بھر سکے، اور پھر بے نہایت نمائش کے میدان میں آس کی سیدھ پر جاگتے بھاگتے کھوجتے کھاجتے نیند کی گرد کو چیر کر دیکھتا ہوں زمیں کے پریوار کو، جس کی آواز سے گونج اٹھتے ہیں افلاک، آنکھوں میں جلتی ہیں آکاش کی اتری بتیاں۔ اس پریوار میں بھی موجود ہوں۔ اس پریوار میں بھی موجود ہوں، میرا حصہ بھی ہے اس بنت کی کمی بیشی تک، میں جسے اپنے اگتے ہوئے بالوں پر سے فراغت نہیں۔ خوف جتنا بھی تھا سانحے کے خد و خال پر، میں جسے آنے والے زمانوں کی تائید تھی، کوئی آہستہ آہستہ بڑھتی ہوئی کشمکش، کوئی شعلہ بشعلہ بھڑکتی ہوئی آنچ کی گرمیاں، ایک دکھن جس سے بچ کے نکل جانا دشوار تھا۔ میں زمیں اور سورج کے مابین
رشتوں کے مفہوم میں شب کی تعبیر بھی، دن کا آغاز بھی، ایسی تعبیر جس سے نکلتی رہیں گی لچکدار شاخیں گناہگار آنکھوں کی پلکوں پہ ٹھہرے زمانے کے جن سے جڑی ہیں، میرے ہم زبانوں کی آسودہ حالی، چہکتے لہکتے پرندوں کی ڈاریں، شگوفوں کے گچھے جنہیں چوم کے نیم قدموں سے چلتی ہوئی شب گزر کے رہی، دن نکل کے رہا، دن وہی جو محبت کی توسیع تھا، دن کے جس کے نکلنے میں کوئی رعایت نہیں، دن جو تمثیل چوں میں ہماری سکونت کی تصویر ہے۔ صبح تاریخ سے روشنی کی فراواں فراواں گھڑی، غم کی بیداریوں میں زمیں کی دعا، ایک مدت تلک گھر کی تصویر کے چار سو باپ پھیلاؤ کی شکل تھی، دھیرے دھیرے گزرتی ہوئی رات، گرمی سے آباد سورج کی حیرانیوں کا امی، آتے جاتے جگہوں کا تماشائی بھی، خوف کے موڑ پر تازہ پروائی بھی، گردشی راستوں کی اساطیر میں باپ سب سے الگ، اپنے نظارے میں یکتا و منفرد، جس کے دو ٹوک خط مستقیمانہ تھے، جس کے کھاتوں میں سورج کی نسبت بھی تھی، جانشینی بھی تھی، وہ جو آسودۂ خاک ہو کے بھی پسماندگاں کی حکایت میں واپس پلٹتا رہا، اور مجھ جیسے افتادگاں کے دلوں میں ہمیشہ دھڑکتا رہا، وہ سبق جس کو شاخ دہراتے دہراتے تھکتے نہ تھے، آج بھولا ہوا خواب ہے۔ باپ زندہ دلی کے حسابوں میں گمنام، جشن تماثیل کا وہ تماشائی ہے جو دکھائی نہیں دے رہا، نطق ہے پر سنائی نہیں دے رہا، کوئی خط جس کے مکتوب عالیہ کو فراغت نہیں جو اسے کھول کے دیکھ لے۔ ایک روداد شب جس کے کاری سمٹنے لگے ہیں، مکانوں میں گلیوں میں بازاروں کے درمیان، خود فریبی کے انبوہ میں، مسجدوں تنبوؤں شامیانوں تلے، بالوں پر کی دوا خاکساری کی تجدید میں، باپ معدوم ہوتا چلا جا رہا ہے برابر کی رفتار سے، اس طرف بھی جہاں اور کوئی نہیں، ایسے معمورے میں جو ہوا کے دباؤ سے خالی ہے، جس کی فضا میں تکلف ہے، اذا کے اثار ہیں، وہ سما وہ فضا جو سراسیمہ ہے، اس طرف بھی جدھر خود فریبی کے انبوہ میں، وصل کا پیچ ہے، درد کی تاب ہے، اور میں اپنے والد ابد کے چمکتے ہوئے چاند سعد اللہ خاں سے ملاقات کی آرزو میں شرر بار پانی کے چشمے پہ آ کر رکا ہوں، میرے سامنے شاخ زیتون ہے، ایک کٹھن دن کا آغاز ہے، اب تری سے برا دن، مگر دن تو ہے۔